الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. وعلى آله الطاهرين وأصحابه الراشدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبيا لكان عمر ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك وأزواجك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا نورا من نور الله وعلى آلك وأصحابك وأهل بيتك وأزواجك يا خير خلق الله. بہت ہی تعظیم و توقیر، ادب و محبت اور قدر کے لائق جمیع مقتدر حضرات، علماء و حفاظ و قرائے اہل سنت، مہمانان گرامی مرتبت، ادارہ صراط مستقیم پاکستان مقامی یونٹ کے جمیع عہدیداران، کارکنان، معاونین و مخلصین، امام الانبیاء سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی محبتوں اور عقیدتوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے آج کی اس ختم نبوت کانفرنس کے انعقاد میں دام درم سخن قدم حصہ لینے والے بلند نصیب بزرگوں، میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، مجھ سے پہلے آپ نے جناب محترم برق صاحب سے نہایت ہی ایمان افروز اور سبق آموز ایسا خطاب سماعت فرمایا کہ جس کا ایک ایک لفظ میرے عزیز کے دل سے نکل رہا تھا. اللہ ان کو اور ان جیسے اس ہر مومن کو اپنی پناہ خاص میں رکھے کہ جو اس مالک کائنات جل جلالہ کی توفیق کا صدقہ اس کے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور خاص طور پر مسئلہ ختم نبوت کا پیرا دے رہے ہیں. سردیوں کی راتیں ہیں، آدھی رات تقریباً بیت چکی ہے اور ابھی مزید خطاب کا اعلان بھی ہو چکا ہے.
मैं मुनासिब वक्त में कलामुल्ला शरीफ की चंद आयात बय्यिनात की रोशनी में इमामुल अंबिया अलैहिस्सलाम की बारगाह में नजराने अकीदत पेश करूंगा। मालिक कायनात मुझे ऐसी गुफ्तगू की तौफीक अता फरमाए कि जो उसकी मर्जी और उसके महबूब की शान के लायक और सुनने और समझने के बाद हम सब के लिए दारायन में करामत। हज़रात गिरामी, क़ुरान मजीद को बगौर पढ़ने और समझने वाले लोग इस बात से आगाह हैं कि कलामुल्ला शरीफ में जितनी भी आयात बंदे के लिए कोई हुक्म जिसमें कोई ऐसा काम साबित हो रहा हो कि जिस काम के करने से बंदे का रब उसे राजी होता है, उन तमाम आयात कुरानियों को जिनमें अहकामात बयान किए गए हैं उनको जब जमा किया जाए, इकट्ठा किया जाए तो इस्लाम की तकमील होती है। ज़रा मुस्कुरा के सुभान अल्लाह कह दें ऊंची आवाज़। इस तरह को जीते जागते बैठे रहेंगे तो मैं कुछ बातें कर पाऊँगा, क्योंकि पिछले दो दिन से मेरे भतीजे की शादी थी, आज 4 बजे वो तकरीब ख़त्म हुई है और फिर मगरब पढ़ के मैं घर से निकला हूँ, तो 2 दिन की वो मसरूफियात भी थीं और सफ़र भी खासा लंबा किया है और अभी 1.5 घंटा बैठ के भी चिल्ला काटा है, तो मैं तो वैसे बैठ गया हूँ, आप थोड़ा सा खुल अपने अंदर हिम्मत पैदा फरमाएं। जिन आयात कुरानिया में हमें ये सबक मिलता है कि हमने फलां काम फलां तरह करना है और ये काम करने से हमारा रब हमसे राजी होता है, इन सारे अहकामात पर मुश्तमिल आयात कुरान को जब आप जमा करेंगे तो इस्लाम मुकम्मल होगा। और कुरान की सैकड़ों आयात ऐसी हैं कि जिनमें परवरदिगार आलम ने हमें किसी काम के करने का हुक्म नहीं दिया बल्कि अल्लाह ने हमें कोई इत्तला खबर अता फरमाई कि फलां मामला यूं है। इन कुरान मजीद की उन तमाम आयात बय्यिनात को जिनमें इत्तलात हैं खबरें हैं, इनको जब आप इकट्ठा करेंगे तो ईमान मुकम्मल हो जाएगा। अलहम से लेके वन्नास तक मेरे पाक रब ने अपने बारे में और अपने महबूब पाक के बारे में जितनी भी खबरें दी, क्या दिया बोलो, खबरें इत्तलाएं, उन तमाम का ताल्लुक हमारे अकीदे और ईमान के साथ है। मसलन कुरान मजीद का यह कहना कि अकीमुस्सला, ये खबर नहीं ये हुक्म है कि नमाज कायम करो। और कुरान मजीद का यह कहना कि अल्लाहु अहद, ये हुक्म नहीं ये खबर है। अकीमुस्सला कुरान के इन कलिमात का ताल्लुक हमारे इस्लाम से है, हमारे किरदार से, हमारी सीरत से। और हुवल्लाहु अहद
قرآن مجید کے ان کلمات کا تعلق ہمارے عقیدے، نظریے اور ایمان کے ساتھ، یہ خبر ہے. اور انہی خبروں میں ایک خبر وہ ہے جو میں تلاوت کر چکا ہوں. میرا رب فرماتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم، ذرا سارے حضرات محبت سے کہو سبحان اللہ، بڑے بے نیاز اور مست سی طبیعت کا آدمی ہوں میں، مجھے کوئی اس قسم کا فکر نہیں ہے کہ وہ شخص کہاں ہے جس نے مجھے ٹیلی فون پہ بلایا تھا. کھانا میں کھا کے آ چکا ہوں، اور پہلے اپنے بھائی کو بتایا تھا، حافظ صاحب کو، مجھے وہ ایک چوک سے لینے کے لیے گئے تھے، میں نے کہا روٹی میں کھا بیٹھا، کیونکہ مجھے اچھے لوگوں نے یہ بات بتائی ہے کہ پتر جس لیے بھوک لگے روٹی کھا لینا. ٹھیک ہے، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ یہاں مہمان کون ہے، میزبان کون ہے، مسجد کمیٹی کہاں ہے، مولوی صاحب کدھر ہیں. مجھے اس سے غرض ہے کہ میرے رب نے مجھے اپنے نبی کی نعت پڑھنے کے لیے پیدا کیا ہے. لہٰذا آپ بھی ذرا خوش ہو کے سبحان اللہ کہو. ادھر کو پانی ہے تو کوئی بچہ گلاس بھر کے مجھے پہنچا دے، یہ آپ کی مہربانی ہے. پلانے کی زحمت بھی آپ کو نہیں ہوگی، مجھے اللہ نے دو ہاتھ دیے. میرے رب نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ. ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. رب ذوالجلال جل جلالہ اعلان فرماتا ما کان محمد، نہیں ہے محمد، نہیں ہے محمد، جو بات تمہارے ذہن میں آئے اسے بھی سامنے رکھو، جو بات شیطان تمہارے ذہن میں ڈالے اسے بھی سامنے رکھو، جو پروپیگنڈا کوئی مرزائی کو قادیانی کرے اسے بھی سامنے رکھو. میرے نبی کی ختم نبوت کا منکر، میرے نبی کی حیات کا منکر، کوئی غلط راہ تمہیں بتائے اسے بھی سامنے رکھو. میرا رب فرماتا ہے ادھر ادھر کی بات نہ کر، تیرا رب تجھے جو بتا رہا ہے اس پہ توجہ دے. محمد نہیں ہے، جو چپ بیٹھے ہو سبحان اللہ کہو، نوے نیکیاں ملیں گی. مسجد میں آ کے بھی بندہ خالی جھولی رہے تو پھر رہے میں جگہ تک کاٹنے کا فائدہ کیا ہے. فرمایا محمد نہیں ہے، اللہ سونے کیا نہیں، وہ رحمت للعالمین تو ہیں، وہ شفیع المذنبین تو ہیں، وہ بشیر النذیر تو ہیں، وہ داعی اللہ تو ہیں، وہ سراج منیر تو ہیں، قاسم نعمت تو ہیں، داعی توحید تو ہیں. فرمایا یہ سب کچھ ہے لیکن تم میں سے کسی بھی مرد کے حقیقی باپ نہیں. اس لیے کہ آدم کے بیٹے کو مرد اس وقت کہا جاتا ہے جب وہ بالغ ہو جائے. اور میرے رب نے اپنے محبوب کے تینوں بیٹوں کو چھوٹی چھوٹی عمروں میں واپس بلایا، واپس بلایا. فرمایا محبوب بیٹے اس لیے دے رہا ہوں کہ عرب کے جس ماحول میں آپ رہتے ہو یہاں بیٹوں کو بڑا پسند کیا جاتا ہے، بیٹوں کو عزت کی دلیل بنایا جاتا ہے، بیٹوں کو خوشبختی کی دلیل سمجھا جاتا ہے، جس کے گھر بیٹے نہ ہوں اسے مناسب انسان نہیں سمجھا جاتا. بیٹے دے اس لیے رہا ہوں کہ دنیا کو پتا چل جائے کہ عربوں کے ہاں اگر بیٹا ہونا بڑی بات ہے تو یہ بڑی بات میرے نبی کے گھر میں موجود ہے. لیکن میرے کملی والے، چار بیٹیاں دے کر چاروں کو زندہ رکھوں گا، چاروں بڑی ہوں گی، چاروں بالغ ہوں گی،
چاروں بیائی جائیں گی، چاروں کی اولاد ہوگی، لیکن تین بیٹے دے کر تینوں واپس لے لوں گا۔ اللہ سونیا بیٹے واپس کیوں لینے ہیں؟ فرمایا تاکہ تیری ختم نبوت پہ کوئی حرف نہ آئے۔ اللہ سونیا بیٹے واپس کیوں لینے ہیں؟ اچھی بولو سبحان اللہ۔ جس پیر مہر علی کا نام حضرت ڈاکٹر آصف اشرف جلالی صاحب کے کلام میں لیا گیا نا، میں اس پیر مہر علی کے در کا لنگر پردادا جی سے لے کے کھا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، الحمدللہ بس کپڑے ضرورت کے مطابق ہی پہنتا ہوں تاکہ کوئی غریب سنی مجھے دیکھ کے ڈرے نہ، پتہ نہیں مولوی کتنے چ پوے گا، جس کا دل کرے وہ بلا لے، بھائی چلو ٹھیک ہے ساڑھے نال دئیے، ہو سکتا ہے سوکھا ہی بھگت جائے۔ تو باقی ذوق میرا چشتی ہے، نسلن نسبن میں چشتی ہوں، میرا ذوق آپ پورا کریں گے تو آپ کو میں اپنے نبی کی نعت دل سے سناؤں گا انشاءاللہ۔ اے میرے پروردگار، تو نے اپنے نبی کو تین بیٹے دے کر واپس کیوں لے لیے؟ فرمایا اس لیے کہ بیٹا ہو، باپ جیسا ہو، باپ جیسا ہو تو کملی والے کی مثل آ جائے گی، باپ جیسا نہ ہو تو میرے نبی کی شان پہ انگلی اٹھے گی۔ ہر بیٹا باپ جیسا ہوتا ہے کچھ نہ کچھ، ہر بیٹا باپ جیسا ہوتا ہے کچھ نہ کچھ، عادات میں باپ جیسا، شکل و صورت میں باپ جیسا، مزاج میں باپ جیسا، رکھ رکھاؤ میں باپ جیسا، معاملات ادا کرنے میں باپ جیسا، طبیعت میں باپ جیسا، مزاج میں باپ جیسا۔ مجھے اتنا کہنا ہے سنی مسلمانوں، جو رب میرے نبی کے گھر میں میرے نبی کی مثل نہ ہونے دے، میرے رب کی غیرت گوارا نہیں کرتی کہ آمینہ کے لال کے گھر میں کوئی ایسا ہو جو یہ کہے میں محمد جیسا ہوں۔ اللہ اکبر۔ میرے پاک رب کی غیرت اس بات کو گوارا نہیں کرتی کہ میرے نبی کے گھر میں کوئی ایسا ہے جو کہے میں شکل میں محمد عربی جیسا، عادات میں محمد عربی جیسا، مزاج میں اپنے ابا جی جیسا۔ نہیں میرے کملی والے، اگر تجھ جیسا نہ ہوگا لوگ کہیں گے باپ کو دیکھو، بیٹے کو دیکھو، اور اگر تجھ جیسا ہوا تو تیری مثل آئے گی۔ اور میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے وحدانیت میں میری مثال کوئی نہیں، رسالت میں تیری مثال کوئی نہیں۔ اس لیے تو میرے اعلی حضرت نے عرض کیا تھا نا کہ خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء خلق سے، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، سب سب رسولوں سے آلا ہمارا نبی، سب رسولوں سے آلا ہمارا نبی، سب سے میرے پاک نبی کے تینوں شہزادے بالغ ہونے سے پہلے وصال فرما گئے۔ میرے رب نے فرمایا آؤ میرے نبی کے شہزادوں واپس، اس لیے کہ اگر تمہیں
आदात में, अतवार में, मिजाज में, शक्ल में, सूरत में अगर अपने महबूब जैसा बनाऊंगा तो नबी की मिसल मुमकिन हो जाएगी, और अगर कमली वाले जैसा ना बनाया तो मेरे नबी पे उंगली उठेगी। लिहाजा ना मैं अपने नबी का मुकाबिल बर्दाश्त करता हूं, ना अपने नबी की तोहीन बर्दाश्त करता हूं। ना अपने नबी का मुकाबिल, ना अपने नबी की तोहीन। तो जिस नबी का मुकाबिल उस नबी के घर में कोई नहीं गुजरा वाला में 14 सदियों बाद कैसे पैदा हो सकता है। ऐ मेरे प्यारे नबी के गुलामों तवज्जो चाहूंगा, मेरे रब ने अपने प्यारे नबी के तीनों शहजादे वापस क्यों बुलाए, वापस क्यों बुलाए? फरमाया साबका दौर में ऐसा हो गुजरा है, बाप भी नबी, बेटा भी नबी, पोता भी नबी, अगले भी नबी, पिछले भी नबी। अब यहां कमली वाला खुद नबी हो, मौलवी का बेटा मौलवी ना हो, मुक्तदियों को हैरानगी होती है। थोड़ा बच्चा उस्ताद जी थोड़े ते नहीं गया, ये बाबू बन गया, ये क्लर्क भर्ती हो गया, ये आर्मी च क्यों चला गया? जनाबे वाला चौधरी का बेटा चौधरी ना हो, सियासतदान का बेटा सियासतदान ना हो, दुकानदार का बेटा दुकानदार ना हो। ऐ मेरे प्यारे नबी, साबका कौमों में ये गुजर चुकी ये बात कि एक शख्स खुद भी नबी है, उसका बेटा भी नबी है, उसका पोता भी नबी है। ऐ आमिना के लाल, अगर आपके बेटे जिंदा रहेंगे, जवानी को पहुंचेंगे, फिर बुढ़ापे की तरफ जाएंगे, इन्हें नबी तो बनाया जा सकता नहीं है। इसलिए कि हमने जितना टुकड़ जितना लंगर किसी काफर के मुकद्दर में लिखा है, हम उसे भी अदा फरमाते हैं। जब खत्म नबूवत तेरे मुकद्दर में लिख दी है तो फिर तेरे बाद नबी कैसे बनाया जा सकता है? ऐ मेरे महबूब, तीनों बेटों को वापस भेज दो, वापस भेज दो, वापस भेज दो। मेरे जुमले पे किसी को एतराज है तो वो कल अपना तबसरा इरशाद फरमाए, अभी सुभान अल्लाह कहे। ऐ मेरे प्यारे नबी, अपने तीनों बेटों को वापस भेज दो, इसलिए कि आपके घर में रहेंगे तो इनका नबी होना जरूरी है। मौलवी का बेटा मौलवी हो, मुफ्ती का बेटा मुफ्ती हो, बड्डे का बेटा बड्डा हो, मुछंदर का बेटा मुछंदर हो, तो आमना के लाल का बेटा नबी क्यों ना हो? अगर नबी होगा तो खत्म नबूवत का वादा तुझसे है, और मेरी ये शान है, इन्नल्लाह ला युखलिफुल मीआद। मुस्कुरा के सुभान अल्लाह कहो, खुश हो। कल जुम्मा है, जुम्मा भी पढ़ाएंगे, शाम को फिर जलसा भी है। मौसम कितना खुश्क है, ये 2-4 नारे लगा के तजर्बा करो। जो आप बोलते नहीं हो ना, गले को इस्तेमाल नहीं करते, आपको नहीं एहसास होता कि मौसम कैसा है, ठीक है ना जी? ऐ मेरे प्यारे नबी, अपने बच्चों को वापस भेज दें, इसलिए कि खत्म नबूवत का ताज हमने आपके सर सजाया है। यहां मुझे एक प्यार भरी बात याद आ गई, शम्सुल आरिफीन, शम्सुल इस्लाम बद्दीन, हजरत ख्वाजा शम्सुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाह ताला अलैह। आपने जब सबसे आखिर में मेरे ख्वाजा हजरत पीर सैयद मेहर अली शाह हसनी हुसैनी गीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह के सर अनवर पे दस्तारे खिलाफत बनाई, उसके बाद किसी और को आपने खिलाफत न दी, खिलाफत न दी, खिलाफत न दी। एक मरतबा गुलाम ने पूछा, सोनिया जदों का मेर शाह नू पग पुआई है, उसके बाद किसी और को खिलाफत अता नहीं फरमाई? तो मेरे ख्वाजा शम्सुद्दीन सियालवी पीर सियाल लजपाल ने मुस्कुरा के फरमाया, जब से मेहरी अली को पगड़ी पहनाई है, उसके बाद मेहरी अली से ज्यादा खूबसूरत सारी मेरे सामने नहीं आया। नारे तकबीर, अल्लाह हु अकबर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। अगर मेरी अली से ज्यादा बेहतर
پیر سیال کو کوئی ملے تو خلافت نہیں دیتے، اس بہتر جب ہے ہی کوئی نہیں تو پھر خدا نبوت کسے عطا فرمائے؟ آمنہ کے لال کی یہ شان ہے کہ کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، جی کیا خبر کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا سب سے اعلیٰ ہو مردوں میں سے رسول اللہ کسی کی حقیقی والد ہے؟ کیونکہ جو آپ کے شہزادے ہیں وہ مردانگی کی عمر تک پہنچے ہی نہیں، وہ بچپن میں ہم نے واپس بلا لیے، واپس بلا لیے۔ بیٹا گھر میں ہو وراثت کا پھٹا رہتا ہے، اور ہم نے اپنے کملی والے کی وراثت میں کوٹھیاں نہیں رکھی، بنگلے نہیں رکھے، جائیدادیں نہیں رکھی، زمینیں نہیں رکھی، مال نہیں رکھا، نوٹ نہیں رکھے، کرنسی نہیں رکھی، سونے پھر آپ کی میراث کیا ہے؟ فرمایا 30 بار قرآن یہ میری میراث ہے۔ اب جس کا دل چاہے لے لے، جس کا دل چاہے لے لے، جو جو قرآن کا نور لیتا چلا جائے گا وہ میری وراثت کا حقدار ہوتا چلا جائے گا۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم، صبح قیامت تک پوری خدائی میں کسی بھی مرد کے میرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حقیقی والد یا اللہ، وہ کسی بھی مرد کے حقیقی والد نہیں ہے تو پھر ہم بھی انہی مردوں میں شامل ہیں، ہمارے وہ حقیقی والد تو نہیں لیکن ہمارا دل ابا کے لیے اتنا نہیں دھڑکتا جتنا کملی والے کے لیے دھڑکتا ہے، اس کی پھر وجہ کیا ہے؟ خوش ہو کے بیٹھو، خوش ہو کے۔ ہمارے رویے بھی نوٹ ہو رہے ہیں، ہمارے رویے نوٹ ہو رہے ہیں، انج نہ بیٹھو جتنا بندہ اوکھا پھسیا ہوندا ہوں یار چلو اور خدا ولو آئیے تو چلو گوارا کرو، انج بیٹھو کہ کوئی چوڑا انج کر کے سانو ویکھنا چاہے وہ کنج بیٹھن تے ساڈے چہرے دا تبسم ویکھ کے مر جائے اوتھے ہی خوش ہو کے بابا۔ اللہ ہو ساؤنڈ بھی مجھے سمجھ چکا ہے، بہت جلدی اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آپ کو 2-4-5 امپورٹڈ ساؤنڈ سیٹ اور دے۔ توجہ چاہوں گا میرے نبی کے غلاموں، یا اللہ میں بھی ایک مرد ہوں، اگر میری آقا میرے حقیقی باپ نہیں اور کسی بھی مرد کے باپ نہیں تو میں نے ابا کا راستہ مل کے کبھی میں نے انتظار نہیں کیا، پھر میں مدینے والے کی انتظار کیوں کرتا ہوں؟ مجھے ابا کی سن ولادت بھول گئی، پتہ ہی نہیں میرے ابا کب پیدا ہوئے تھے، لیکن مجھے اپنے کملی والے کا یوم میلاد بھولتا کیوں نہیں؟ میں نے اپنے ابا کی قبر کو بھلا دیا، پتہ نہیں کس پہاڑی پہ دفن ہے، لیکن مجھے مدینہ طیبہ میں دفن ہونے والے نبی کا روزہ کیوں نہیں بھولتا؟ انشاءاللہ میں اپنے بچوں کو بھول جاتا ہوں، بیوی کو بھول جاتا ہوں، ماں باپ کو بھول جاتا ہوں، بہن بھائیوں کو بھول جاتا ہوں، یہاں تک کہ کبھی کبھی اپنے آپ کو بھول جاتا ہوں۔ اور اے پروردگار تیری عطاؤں کی قسم، کبھی کبھی جب بھی اپنے آپ کو بھول جاتا ہوں اور اپنے آپ کو جب بھولنے کی وجہ پتا کرتا ہوں تو معلوم یہ ہوتا ہے اس وقت مجھے کملی والے شدت سے یاد آ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر، چراغے گولڑا حضور سے یہ نصیر الدین نصیر
حضرت بابو جی میرے مرشد گرامی کے پوتے شاعر حب زبان، آپ نے یہی کیفیت بیان فرمائی کہ اس وقت نہ چھیڑ اے کشش لذت دنیا، اس وقت نہ چھیڑ نہ چھیڑ، کنجرا دے گانے تے نچن والے میرے پتر اگر خوش ہو کے سبحان اللہ کہہ دے تو تینوں چھالے تے نہیں پہن لگے، میرے نال تے کوئی ٹول باجا کوئی نہیں، نہ اٹھ کے نچو نہ لیٹ کے نچو، منہ بولو مرن جو گیا ہو گیا، اس وقت نہ چھے اے کشش لذت دنیا، کیوں نہ چھیڑ؟ اس لیے کہ اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے، اس وقت میرے، اس وقت میرے دل کو وہ یاد آئے ہوئے، اے میرے اللہ مجھے دم دم کملی والا کیوں یاد رہتا ہے، قدم قدم کملی والا کیوں یاد رہتا ہے، اللہ اس مہنگائی میں پنڈی سے نکلتا ہوں رحیم یار خان تک جاتا ہوں، اللہ سونے پورے پنجاب میں کہیں گیس نہیں ملتی، پٹرول پہ سفر کرتا ہوں، لیکن اس کے باوجود مجھے لوگوں سے پٹرول کے پیسے مانگنے کو دل کیوں نہیں کرتا، آواز آتی ہے اس لیے کہ حلالی بیٹا کبھی بھی اپنے ابا کے لیے سپارہ پڑھ کے اماں سے پیسے نہیں مانگتا، گج کے بولو سبحان اللہ، میں ٹر جانا تھی حافظ عرفان عثمان انہوں نے پوچھ لینا بھائی مولوی نے کچھ ہے منگی ہے تیرے کو، پیران دی قبر تے جا کے بندہ پانچ سپارے پڑھے، گوڑا شریف جائے، داتا سرکار جائے، سیال شریف جائے، کدھرے بھی جائے تے ہن کدھے کول پیسے نہ دے، مرید جو ہویا کچی بول، پیو دی قبر تے جا کے سورہ یاسین پڑھے تے کدھے کول پیسے منگے، پتر جو ہویا تے کملی والے دے ناں تے گھروں نکلے تے کیوں پیسے دا لالچ کرے، امتی جو ہویا امتی جو ہویا، اے میرے پروردگار اگر وہ میرے باپ نہیں، اگر وہ کسی بھی مرد کے باپ نہیں تو یہ دنیا ان کے نام پہ سر کٹانے کے لیے کیوں تیار ہے، انشاءاللہ پھر یہ ممتاز حسین قادری کو کیا ہو گیا، نہ چھ مہینے کے بچے کا خیال آیا، نہ جوان سال بیوی کا خیال آیا، نہ بوڑھے ماں باپ کا خیال آیا، نہ اپنی نوکری کا خیال آیا، نہ اپنے مستقبل کا خیال آیا، نہ اپنی جان کا خیال آیا، بلکہ جب بھی کملی والے کی عزت میں بلایا اس امت کا بچہ بچہ یہ منظر پیش کرتا ہوا سامنے آیا کہ حسن یوسف پہ کٹی، سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، خوش رہو خوش رہو، جلدی بحال ہو گئے اللہ تو انہوں بحال ہی رکھے، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگوشت زنا، حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگوشت زنا، سر کٹاتے ہیں تیرے لال، سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت حضرت علامہ مولانا محمد، بلکہ اگر میں غازی جناب والا علم الدین شہید کو، غازی عبدالقیوم شہید کو، غازی محمد عویس شہید کو، غازی جواد حسین شہید کو، غازی عامر چیمہ شہید کو،
غازی ممتاز حسین قادری دامت برکات مولا لیا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو سامنے رکھتا ہوں، تو میں اپنے اعلیٰ حضرت سے معافی مانگتے ہوئے عرض کرنا چاہتا ہوں، اے میری احمد رضا، عرب کی بات ہی نہیں رہی، اب تو حال یہ ہے وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى سَرْكَتَاتِ تیرے نام پہ مردان عجم، میرے آبا و اجداد، میرا تن من دن جناب سیدنا یوسف علیہ السلام کی عظمت پر، عزت پر، حرمت پر قربان. لیکن وہاں کیا ہے؟ خالی مصر ہے، پوری دنیا نہیں. کٹ کیا رہے انگلیاں، کٹانے والی کون ہے؟ عورتیں. مصر ایک محدود شہر ہے جہاں یہ عشق کا تماشا لگا ہے، جہاں یہ محبت کا سودا ہو رہا ہے، اور سر کٹا نہیں رہے، انگلیاں کاٹی جا رہی ہیں، اور انگلیاں کاٹی جا رہی ہیں کہ ہوش میں ہیں. اس نے یوسف نے انہیں مدہوش کر دیا ہے. ہوش میں رہ کے کٹواتی تو بات اور تھی. اور یہاں غازی ممتاز حسین قادری کو جب سزائے موت سنائی پرویز شاہ جیسے بدبخت جج نے، دہشت گردی کے جج نے، تو غازی ممتاز قادری کہنے لگے الحمدللہ رب العالمین. تاولے نو سن کے سبحان اللہ کہنا، اللہ دا قرآن سنو اور سینے دیاں گہرائیاں وچوں نکلیا سنو، سارے مل کے بولو سبحان اللہ. تساں بارڈر لائن نہ بنا دے بندے، پنجی تری میرے سجے کھبے ہوندے، مجمع اور زیادہ چمک جاندا تھوڑا جا. نہیں نہیں، وہ سی ڈی دا شو خراب ہوندا ہے، کیونکہ اسی سی ڈی سونی بنانی ہوندی ہے. سی ڈی خوبصورت جی ہوے تے مولوی تے خوبصورت ہے کوئی نہیں، ہن جیسا ہے گزارا کرو. ہوں اس ٹوپی چ مینوں کون خطیب پاکستان مننے والے ہے جی؟ سبحان کہو نہیں، بس مینو اتھے ہی رہن دیو، ایڈا بھی نہ پھنڈاؤ، درویش ہی بہت اوکھا کام ہے. اچھی بولو سبحان اللہ.